बहुत खुश हैं आप बाबा। मैं खुर्शीद के साथ ही रहूंगी। आपकी इन टूटी फूटी बेफजूल समझते हैं कि ये जंग जीत लिया, बल्कि उस छोटे से घर में जो खुर्शीद को मिला है, कुल खुशियों को एक साथ आग लगा दूंगी मैं। लेकिन मैंने तुम्हें पा लिया और अब फिर आपके इस आलीशान घर में नहीं, यहाँ फांसी घाट। रुतबा तुम्हें हासिल नहीं कर सकी। आधे अस्कर खाने को जैसे निकाह हुआ था वैसे रुखसती। तुम्हें हमेशा मेरा बन के रहना होगा। कराची जा रही हो तुम? मुझे कोई धूमधाम नहीं चाहिए, बता। वो फिर वही जाता है। साफ कहो ना कि अपनी जिसने खुद अपनी मर्जी से सजाए मौत कबूल की औकात नहीं है तुम्हारी बीवी को अपने पास रख। वही मंजिल है तुम्हारी। खुर्शीद की माँ खुर्शीद और रुतबा की शादी को लेकर बहुत ज़्यादा खुश हैं। उन्हें तो जैसे रुतबा और खुर्शीद की सूरत में जीने का मकसद मिल गया हो। लेकिन रुतबा है जो बिल्कुल भी खुश नहीं है। लेकिन रशीदा को यही लगता है शायद रुतबा खुर्शीद के साथ बहुत खुश हैं, मगर रुतबा है जिसके चेहरे पर खुशी का नामो निशान तक नहीं है। रुतबा यहाँ पर अपने बाप को ये बताना चाहती है कि वो बिल्कुल भी खुश नहीं है। इसलिए रुतबा फैसला करेगी कि वो अपने बाप की बड़ी सी हवेली में नहीं रहेगी, बल्कि वो खुर्शीद के साथ उसके छोटे से घर में रहेगी। इसे खुर्शीद के छोटे घर में देख कर और यूं ज़िंदगी गुजारते देखकर उसके बाप को पछतावा होने लगेगा कि रुतबा जो कुछ भी कर रही है वो सिर्फ़ इसीलिए कर रही है कि उसका बाप उसको इस हाल में देखकर पछताए कि उन्होंने जो फ़ैसला किया है वो गलत किया है और उन्होंने अपनी बेटी को किस जहन्नम में छोड़ दिया। अगर यहाँ पर देखा जाए तो मेहर अली ख़ान ने अपनी बेटी रुतबा के लिए जो भी फ़ैसला किया वो बेहतरीन है, लेकिन रुतबा को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं है। उसे यही लगता है कि उसके बाप ने उस पर बहुत बड़ा जुल्म किया है, क्योंकि उन्होंने उसकी खुर्शीद जैसे शख्स से शादी कर दी है जिसके पास कुछ भी नहीं है। रुतबा को अभी भी दौलत ही दिखाई दे रही है। अल्तमिश जिस तरह दौलतमंद और खूबरू था, इसलिए उसे लगता है कि उसके बाप ने उसके साथ ज़्यादती की और उसे एक गरीब के साथ ब्याह दिया। यहाँ पर अल्तमश की माँ बाप बहुत खुश हो रहे हैं कि अल्तमश की शादी अस्का से हो रही है, क्योंकि इसके मामू ने सारी जायदाद उसके नाम जो कर दी है और वो इस वक्त उनके लिए सोने की चिड़िया है। अस्का यही चाहती है कि उसकी शादी धूमधाम से हो, जैसे कि रुतबा की शादी धूमधाम से हो रही थी। अल्तमश इसे ऐसे शानदार तरीके से ब्याह कर लाए और इससे इतनी ही मोहब्बत करे जितनी कि वो रुतबा के साथ करता था। लेकिन अस्का का ये ख्वाब ही रह जाएगा जब अल्तमश अपने माँ बाप के सामने ये शर्त रखेगा कि उसकी शादी बहुत ही सादगी के साथ होगी। जिस सादगी से उसका निकाह हुआ था, इसी सादगी से वो अपनी बीवी को लेकर आएगा। रुतबा अपने बाप मेहर अली ख़ान से बहुत ज़्यादा नाराज़ है, इसलिए वो देखेगी कि खुर्शीद निकाह के बाद इस घर से चला गया है, तो वो अपने बाप को साफ साफ कह देगी कि वो खुर्शीद के साथ रहना चाहती है, इसलिए उसे भी कराची भेज दिया जाए। दूसरी तरफ खुर्शीद जिस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर लगा है, इस यूनिवर्सिटी में उसकी एक लड़की के साथ दोस्ती हो चुकी है। इस लड़की के साथ गपशप करते जब वो अपने फ्लैट की तरफ आ रहा होगा तो रास्ते में सीढ़ियों पर रुतबा बैठी होगी। खुर्शीद के साथ लड़की देखकर उसे जलन होगी। वो जानबूझकर उस लड़की के सामने ये जुतलाएगी कि खुर्शीद उसका शोहर है। खुर्शीद रुतबा को बोलेगा कि वो उसके साथ इस फ्लैट में नहीं रह सकती, मगर रुतबा अब ज़िद पर अड़ी है कि वो खुर्शीद के साथ इसी फ्लैट में रहेगी, क्योंकि उसे अपने बाप को इसकी गलती का एहसास तो दिलाना है। खुर्शीद की माँ खुर्शीद और रुतबा की शादी को लेकर बहुत ज़्यादा खुश हैं। उन्हें तो जैसे रुतबा और खुर्शीद की सूरत में जीने का मकसद मिल गया हो। लेकिन रुतबा है जो बिल्कुल भी खुश नहीं है। लेकिन रशीदा को यही लगता है शायद रुतबा खुर्शीद के साथ बहुत खुश हैं, मगर रुतबा है जिसके चेहरे पर खुशी का नामो निशान तक नहीं है। रुतबा यहाँ पर अपने बाप को ये बताना चाहती है कि वो बिल्कुल भी खुश नहीं है। इसलिए रुतबा फैसला करेगी कि वो अपने बाप की बड़ी सी हवेली में नहीं रहेगी, बल्कि वो खुर्शीद के साथ उसके छोटे से घर में रहेगी। इसे खुर्शीद के छोटे घर में देख कर और यूं ज़िंदगी गुजारते देखकर उसके बाप को पछतावा होने लगेगा कि रुतबा जो कुछ भी कर रही है वो सिर्फ़ इसीलिए कर रही है कि उसका बाप उसको इस हाल में देखकर पछताए कि उन्होंने जो फ़ैसला किया है वो गलत किया है और उन्होंने अपनी बेटी को किस जहन्नम में छोड़ दिया। अगर यहाँ पर देखा जाए तो मेहर अली ख़ान ने अपनी बेटी रुतबा के लिए जो भी फ़ैसला किया वो बेहतरीन है, लेकिन रुतबा को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं है। उसे यही लगता है कि उसके बाप ने उस पर बहुत बड़ा जुल्म किया है, क्योंकि उन्होंने उसकी खुर्शीद जैसे शख्स से शादी कर दी है जिसके पास कुछ भी नहीं है। रुतबा को अभी भी दौलत ही दिखाई दे रही है। अल्तमिश जिस तरह दौलतमंद और खूबरू था, इसलिए उसे लगता है कि उसके बाप ने उसके साथ ज़्यादती की और उसे एक गरीब के साथ ब्याह दिया। यहाँ पर अल्तमश की माँ बाप बहुत खुश हो रहे हैं कि अल्तमश की शादी अस्का से हो रही है, क्योंकि इसके मामू ने सारी जायदाद उसके नाम जो कर दी है और वो इस वक्त उनके लिए सोने की चिड़िया है।
अस्का यही चाहती है कि उसकी शादी धूमधाम से हो, जैसे कि रुतबा की शादी धूमधाम से हो रही थी। अल्तमश इसे ऐसे शानदार तरीके से ब्याह कर लाए और इससे इतनी ही मोहब्बत करे जितनी कि वो रुतबा के साथ करता था। लेकिन अस्का का ये ख्वाब ख्वाब ही रह जाएगा जब अल्तमश अपने माँ बाप के सामने ये शर्त रखेगा कि उसकी शादी बहुत ही सादगी के साथ होगी। जिस सादगी से उसका निकाह हुआ था, इसी सादगी से वो अपनी बीवी को लेकर आएगा। रुतबा अपने बाप मेहर अली खान से बहुत ज़्यादा नाराज़ है, इसलिए वो देखेगी कि खुर्शीद निकाह के बाद इस घर से चला गया है, तो वो अपने बाप को साफ साफ कह देगी कि वो खुर्शीद के साथ रहना चाहती है, इसलिए उसे भी कराची भेज दिया जाए। दूसरी तरफ खुर्शीद जिस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर लगा है, इस यूनिवर्सिटी में उसकी एक लड़की के साथ दोस्ती हो चुकी है। इस लड़की के साथ गपशप करते जब वो अपने फ्लैट की तरफ आ रहा होगा, तो रास्ते में सीढ़ियों पर रुतबा बैठी होगी। खुर्शीद के साथ लड़की देखकर उसे जलन होगी। वो जानबूझकर उस लड़की के सामने ये जुतलाएगी कि खुर्शीद उसका शोहर है। खुर्शीद रुतबा को बोलेगा कि वो उसके साथ इस फ्लैट में नहीं रह सकती, मगर रुतबा अब जिद पर अड़ी है कि वो खुर्शीद के साथ इसी फ्लैट में रहेगी, क्योंकि उसे अपने बाप को इसकी गलती का एहसास तो दिलाना है। खुर्शीद की माँ खुर्शीद और रुतबा की शादी को लेकर बहुत ज़्यादा खुश हैं। उन्हें तो जैसे रुतबा और खुर्शीद की सूरत में जीने का मकसद मिल गया हो। लेकिन रुतबा है जो बिल्कुल भी खुश नहीं है, लेकिन रशीदा को यही लगता है शायद रुतबा खुर्शीद के साथ बहुत खुश हैं, मगर रुतबा है जिसके चेहरे पर खुशी का नामो निशान तक नहीं है। रुतबा यहाँ पर अपने बाप को ये बताना चाहती है कि वो बिल्कुल भी खुश नहीं है, इसलिए रुतबा फैसला करेगी कि वो अपने बाप की बड़ी सी हवेली में नहीं रहेगी, बल्कि वो खुर्शीद के साथ उसके छोटे से घर में रहेगी। इसे खुर्शीद के छोटे घर में देख कर और यूं ज़िंदगी गुजारते देख कर उसके बाप को पछतावा होने लगेगा कि रुतबा जो कुछ भी कर रही है वो सिर्फ इसीलिए कर रही है कि उसका बाप उसको इस हाल में देख कर पछताए कि उन्होंने जो फ़ैसला किया है वो गलत किया है और उन्होंने अपनी बेटी को किस जहन्नम में छोड़ दिया। अगर यहाँ पर देखा जाए तो मेहर अली खान ने अपनी बेटी रुतबा के लिए जो भी फ़ैसला किया वो बेहतरीन है, लेकिन रुतबा को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं है। उसे यही लगता है कि उसके बाप ने उस पर बहुत बड़ा जुल्म किया है, क्योंकि उन्होंने उसकी खुर्शीद जैसे शख्स से शादी कर दी है जिसके पास कुछ भी नहीं है। रुतबा को अभी भी दौलत ही दिखाई दे रही है। अल्तमिश जिस तरह दौलतमंद और खूबरू था, इसलिए उसे लगता है कि उसके बाप ने उसके साथ ज़्यादती की और उसे एक गरीब के साथ ब्याह दिया। यहाँ पर अल्तमश की माँ बाप बहुत खुश हो रहे हैं कि अल्तमश की शादी अस्का से हो रही है, क्योंकि इसके मामू ने सारी जायदाद उसके नाम जो कर दी है और वो इस वक्त उनके लिए सोने की चिड़िया है। अस्का यही चाहती है कि उसकी शादी धूमधाम से हो, जैसे कि रुतबा की शादी धूमधाम से हो रही थी। अल्तमश इसे ऐसे शानदार तरीके से ब्याह कर लाए और इससे इतनी ही मोहब्बत करे जितनी कि वो रुतबा के साथ करता था। लेकिन अस्का का ये ख्वाब ख्वाब ही रह जाएगा जब अल्तमश अपने माँ बाप के सामने ये शर्त रखेगा कि उसकी शादी बहुत ही सादगी के साथ होगी। जिस सादगी से उसका निकाह हुआ था, इसी सादगी से वो अपनी बीवी को लेकर आएगा। रुतबा अपने बाप मेहर अली खान से बहुत ज़्यादा नाराज़ है, इसलिए वो देखेगी कि खुर्शीद निकाह के बाद इस घर से चला गया है, तो वो अपने बाप को साफ साफ कह देगी कि वो खुर्शीद के साथ रहना चाहती है, इसलिए उसे भी कराची भेज दिया जाए। दूसरी तरफ खुर्शीद जिस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर लगा है, इस यूनिवर्सिटी में उसकी एक लड़की के साथ दोस्ती हो चुकी है। इस लड़की के साथ गपशप करते जब वो अपने फ्लैट की तरफ आ रहा होगा, तो रास्ते में सीढ़ियों पर रुतबा बैठी होगी। खुर्शीद के साथ लड़की देखकर उसे जलन होगी। वो जानबूझकर उस लड़की के सामने ये जुतलाएगी कि खुर्शीद उसका शोहर है। खुर्शीद रुतबा को बोलेगा कि वो उसके साथ इस फ्लैट में नहीं रह सकती, मगर रुतबा अब जिद पर अड़ी है कि वो खुर्शीद के साथ इसी फ्लैट में रहेगी, क्योंकि उसे अपने बाप को इसकी गलती का एहसास तो दिलाना है। खुर्शीद की माँ खुर्शीद और रुतबा की शादी को लेकर बहुत ज़्यादा खुश हैं। उन्हें तो जैसे रुतबा और खुर्शीद की सूरत में जीने का मकसद मिल गया हो। लेकिन रुतबा है जो बिल्कुल भी खुश नहीं है, लेकिन रशीदा को यही लगता है शायद रुतबा खुर्शीद के साथ बहुत खुश हैं, मगर रुतबा है जिसके चेहरे पर खुशी का नामो निशान तक नहीं है। रुतबा यहाँ पर अपने बाप को ये बताना चाहती है कि वो बिल्कुल भी खुश नहीं है, इसलिए रुतबा फैसला करेगी कि वो अपने बाप की बड़ी सी हवेली में नहीं रहेगी, बल्कि वो खुर्शीद के साथ उसके छोटे से घर में रहेगी। इसे खुर्शीद के छोटे घर में देख कर और यूं ज़िंदगी गुजारते देख कर उसके बाप को पछतावा होने लगेगा कि रुतबा जो कुछ भी कर रही है वो सिर्फ इसीलिए कर रही है कि उसका बाप उसको इस हाल में देख कर पछताए कि उन्होंने जो फ़ैसला किया है वो गलत किया है और उन्होंने अपनी बेटी को किस जहन्नम में छोड़ दिया। अगर यहाँ पर देखा जाए तो मेहर अली खान ने अपनी बेटी
رتبہ کے لیے جو بھی فیصلہ کیا وہ بہترین ہے، لیکن رتبہ کو اس بات کا بالکل بھی احساس نہیں ہے۔ اسے یہی لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس پر بہت بڑا ظلم کیا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کی خورشید جیسے شخص سے شادی کر دی ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ رتبہ کو ابھی بھی دولت ہی دکھائی دے رہی ہے۔ التمش جس طرح دولت مند اور خوبرو تھا، اس لیے اسے لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس کے ساتھ زیادتی کی اور اسے ایک غریب کے ساتھ بیاہ دیا۔ یہاں پر التمش کی ماں باپ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ التمش کی شادی اسکا سے ہو رہی ہے، کیونکہ اس کے ماموں نے ساری جائیداد اس کے نام جو کر دی ہے اور وہ اس وقت ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے۔ اسکا یہی چاہتی ہے کہ اس کی شادی دھوم دھام سے ہو، جیسے کہ رتبہ کی شادی دھوم دھام سے ہو رہی تھی۔ التمش اسے ایسے شاندار طریقے سے بیاہ کر لائے اور اس سے اتنی ہی محبت کرے جتنی کہ وہ رتبہ کے ساتھ کرتا تھا، لیکن اسکا کا یہ خواب ہی رہ جائے گا جب التمش اپنے ماں باپ کے سامنے یہ شرط رکھے گا کہ اس کی شادی بہت ہی سادگی کے ساتھ ہوگی۔ جس سادگی سے اس کا نکاح ہوا تھا، اسی سادگی سے وہ اپنی بیوی کو لے کر آئے گا۔ رتبہ اپنے باپ مہر علی خان سے بہت زیادہ ناراض ہے، اس لیے وہ دیکھے گی کہ خورشید نکاح کے بعد اس گھر سے چلا گیا ہے تو وہ اپنے باپ کو صاف صاف کہہ دے گی کہ وہ خورشید کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، اس لیے اسے بھی کراچی بھیج دیا جائے۔ دوسری طرف خورشید جس یونیورسٹی میں لیکچرار لگا ہے، اس یونیورسٹی میں اس کی ایک لڑکی کے ساتھ دوستی ہو چکی ہے۔ اس لڑکی کے ساتھ گپ شپ کرتے جب وہ اپنے فلیٹ کی طرف آ رہا ہوگا تو رستے میں سیڑھیوں پر رتبہ بیٹھی ہوگی۔ خورشید کے ساتھ لڑکی دیکھ کر اسے جلن ہوگی، وہ جان بوجھ کر اس لڑکی کے سامنے یہ جتلائے گی کہ خورشید اس کا شوہر ہے۔ خورشید رتبہ کو بولے گا کہ وہ اس کے ساتھ اس فلیٹ میں نہیں رہ سکتی، مگر رتبہ اب ضد پر اڑی ہے کہ وہ خورشید کے ساتھ اسی فلیٹ میں رہے گی، کیونکہ اسے اپنے باپ کو اس کی غلطی کا احساس تو دلانا ہے۔ خورشید کی ماں خورشید اور رتبہ کی شادی کو لے کر بہت زیادہ خوش ہیں۔ انہیں تو جیسے رتبہ اور خورشید کی صورت میں جینے کا مقصد مل گیا ہو، لیکن رتبہ ہے جو بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ لیکن رشیدہ کو یہی لگتا ہے شاید رتبہ خورشید کے ساتھ بہت خوش ہیں، مگر رتبہ ہے جس کے چہرے پر خوشی کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ رتبہ یہاں پر اپنے باپ کو یہ بتانا چاہتی ہے کہ وہ بالکل بھی خوش نہیں ہے، اس لیے رتبہ فیصلہ کرے گی کہ وہ اپنے باپ کی بڑی سی حویلی میں نہیں رہے گی، بلکہ وہ خورشید کے ساتھ اس کے چھوٹے سے گھر میں رہے گی۔ اسے خورشید کے چھوٹے گھر میں دیکھ کر اور یوں زندگی گزارتے دیکھ کر اس کے باپ کو پچھتاوا ہونے لگے گا کہ رتبہ جو کچھ بھی کر رہی ہے وہ صرف اسی لیے کر رہی ہے کہ اس کا باپ اس کو اس حال میں دیکھ کر پچھتائے کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ غلط کیا ہے اور انہوں نے اپنی بیٹی کو کس جہنم میں چھوڑ دیا۔ اگر یہاں پر دیکھا جائے تو مہر علی خان نے اپنی بیٹی رتبہ کے لیے جو بھی فیصلہ کیا وہ بہترین ہے، لیکن رتبہ کو اس بات کا بالکل بھی احساس نہیں ہے۔ اسے یہی لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس پر بہت بڑا ظلم کیا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کی خورشید جیسے شخص سے شادی کر دی ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ رتبہ کو ابھی بھی دولت ہی دکھائی دے رہی ہے۔ التمش جس طرح دولت مند اور خوبرو تھا، اس لیے اسے لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس کے ساتھ زیادتی کی اور اسے ایک غریب کے ساتھ بیاہ دیا۔ یہاں پر التمش کی ماں باپ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ التمش کی شادی اسکا سے ہو رہی ہے، کیونکہ اس کے ماموں نے ساری جائیداد اس کے نام جو کر دی ہے اور وہ اس وقت ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے۔ اسکا یہی چاہتی ہے کہ اس کی شادی دھوم دھام سے ہو، جیسے کہ رتبہ کی شادی دھوم دھام سے ہو رہی تھی۔ التمش اسے ایسے شاندار طریقے سے بیاہ کر لائے اور اس سے اتنی ہی محبت کرے جتنی کہ وہ رتبہ کے ساتھ کرتا تھا، لیکن اسکا کا یہ خواب ہی رہ جائے گا جب التمش اپنے ماں باپ کے سامنے یہ شرط رکھے گا کہ اس کی شادی بہت ہی سادگی کے ساتھ ہوگی۔ جس سادگی سے اس کا نکاح ہوا تھا، اسی سادگی سے وہ اپنی بیوی کو لے کر آئے گا۔ رتبہ اپنے باپ مہر علی خان سے بہت زیادہ ناراض ہے، اس لیے وہ دیکھے گی کہ خورشید نکاح کے بعد اس گھر سے چلا گیا ہے تو وہ اپنے باپ کو صاف صاف کہہ دے گی کہ وہ خورشید کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، اس لیے اسے بھی کراچی بھیج دیا جائے۔ دوسری طرف خورشید جس یونیورسٹی میں لیکچرار لگا ہے، اس یونیورسٹی میں اس کی ایک لڑکی کے ساتھ دوستی ہو چکی ہے۔ اس لڑکی کے ساتھ گپ شپ کرتے جب وہ اپنے فلیٹ کی طرف آ رہا ہوگا تو رستے میں سیڑھیوں پر رتبہ بیٹھی ہوگی۔ خورشید کے ساتھ لڑکی دیکھ کر اسے جلن ہوگی، وہ جان بوجھ کر اس لڑکی کے سامنے یہ جتلائے گی کہ خورشید اس کا شوہر ہے۔ خورشید رتبہ کو بولے گا کہ وہ اس کے ساتھ اس فلیٹ میں نہیں رہ سکتی، مگر رتبہ اب ضد پر اڑی ہے کہ وہ خورشید کے ساتھ اسی فلیٹ میں رہے گی، کیونکہ اسے اپنے باپ کو اس کی غلطی کا احساس تو دلانا ہے۔ خورشید کی ماں خورشید اور رتبہ کی شادی کو لے کر بہت زیادہ خوش ہیں۔ انہیں تو جیسے رتبہ اور خورشید کی صورت میں جینے کا مقصد مل گیا ہو، لیکن رتبہ ہے جو بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ لیکن رشیدہ کو یہی لگتا ہے شاید رتبہ خورشید کے ساتھ بہت خوش ہیں، مگر رتبہ ہے جس کے چہرے پر خوشی کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ رتبہ یہاں پر اپنے باپ کو یہ بتانا چاہتی ہے کہ وہ بالکل بھی خوش نہیں ہے،
اس لیے رتبہ فیصلہ کرے گی کہ وہ اپنے باپ کی بڑی سی حویلی میں نہیں رہے گی، بلکہ وہ خورشید کے ساتھ اس کے چھوٹے سے گھر میں رہے گی۔ اسے خورشید کے چھوٹے گھر میں دیکھ کر اور یوں زندگی گزارتے دیکھ کر اس کے باپ کو پچھتاوا ہونے لگے گا کہ رتبہ جو کچھ بھی کر رہی ہے وہ صرف اسی لیے کر رہی ہے کہ اس کا باپ اس کو اس حال میں دیکھ کر پچھتائے کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ غلط کیا ہے اور انہوں نے اپنی بیٹی کو کس جہنم میں چھوڑ دیا۔ اگر یہاں پر دیکھا جائے تو مہر علی خان نے اپنی بیٹی رتبہ کے لیے جو بھی فیصلہ کیا وہ بہترین ہے، لیکن رتبہ کو اس بات کا بالکل بھی احساس نہیں ہے۔ اسے یہی لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس پر بہت بڑا ظلم کیا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کی خورشید جیسے شخص سے شادی کر دی ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ رتبہ کو ابھی بھی دولت ہی دکھائی دے رہی ہے۔ التمش جس طرح دولت مند اور خوبرو تھا، اس لیے اسے لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس کے ساتھ زیادتی کی اور اسے ایک غریب کے ساتھ بیاہ دیا۔ یہاں پر التمش کی ماں باپ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ التمش کی شادی اسکا سے ہو رہی ہے، کیونکہ اس کے ماموں نے ساری جائیداد اس کے نام جو کر دی ہے اور وہ اس وقت ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے۔ اسکا یہی چاہتی ہے کہ اس کی شادی دھوم دھام سے ہو، جیسے کہ رتبہ کی شادی دھوم دھام سے ہو رہی تھی۔ التمش اسے ایسے شاندار طریقے سے بیاہ کر لائے اور اس سے اتنی ہی محبت کرے جتنی کہ وہ رتبہ کے ساتھ کرتا تھا، لیکن اسکا کا یہ خواب ہی رہ جائے گا جب التمش اپنے ماں باپ کے سامنے یہ شرط رکھے گا کہ اس کی شادی بہت ہی سادگی کے ساتھ ہوگی۔ جس سادگی سے اس کا نکاح ہوا تھا، اسی سادگی سے وہ اپنی بیوی کو لے کر آئے گا۔ رتبہ اپنے باپ مہر علی خان سے بہت زیادہ ناراض ہے، اس لیے وہ دیکھے گی کہ خورشید نکاح کے بعد اس گھر سے چلا گیا ہے تو وہ اپنے باپ کو صاف صاف کہہ دے گی کہ وہ خورشید کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، اس لیے اسے بھی کراچی بھیج دیا جائے۔ دوسری طرف خورشید جس یونیورسٹی میں لیکچرار لگا ہے، اس یونیورسٹی میں اس کی ایک لڑکی کے ساتھ دوستی ہو چکی ہے۔ اس لڑکی کے ساتھ گپ شپ کرتے جب وہ اپنے فلیٹ کی طرف آ رہا ہوگا تو رستے میں سیڑھیوں پر رتبہ بیٹھی ہوگی۔ خورشید کے ساتھ لڑکی دیکھ کر اسے جلن ہوگی، وہ جان بوجھ کر اس لڑکی کے سامنے یہ جتلائے گی کہ خورشید اس کا شوہر ہے۔ خورشید رتبہ کو بولے گا کہ وہ اس کے ساتھ اس فلیٹ میں نہیں رہ سکتی، مگر رتبہ اب ضد پر اڑی ہے کہ وہ خورشید کے ساتھ اسی فلیٹ میں رہے گی، کیونکہ اسے اپنے باپ کو اس کی غلطی کا احساس تو دلانا ہے۔ خورشید کی ماں خورشید اور رتبہ کی شادی کو لے کر بہت زیادہ خوش ہیں۔ انہیں تو جیسے رتبہ اور خورشید کی صورت میں جینے کا مقصد مل گیا ہو، لیکن رتبہ ہے جو بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ لیکن رشیدہ کو یہی لگتا ہے شاید رتبہ خورشید کے ساتھ بہت خوش ہیں، مگر رتبہ ہے جس کے چہرے پر خوشی کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ رتبہ یہاں پر اپنے باپ کو یہ بتانا چاہتی ہے کہ وہ بالکل بھی خوش نہیں ہے، اس لیے رتبہ فیصلہ کرے گی کہ وہ اپنے باپ کی بڑی سی حویلی میں نہیں رہے گی، بلکہ وہ خورشید کے ساتھ اس کے چھوٹے سے گھر میں رہے گی۔ اسے خورشید کے چھوٹے گھر میں دیکھ کر اور یوں زندگی گزارتے دیکھ کر اس کے باپ کو پچھتاوا ہونے لگے گا کہ رتبہ جو کچھ بھی کر رہی ہے وہ صرف اسی لیے کر رہی ہے کہ اس کا باپ اس کو اس حال میں دیکھ کر پچھتائے کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ غلط کیا ہے اور انہوں نے اپنی بیٹی کو کس جہنم میں چھوڑ دیا۔ اگر یہاں پر دیکھا جائے تو مہر علی خان نے اپنی بیٹی رتبہ کے لیے جو بھی فیصلہ کیا وہ بہترین ہے، لیکن رتبہ کو اس بات کا بالکل بھی احساس نہیں ہے۔ اسے یہی لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس پر بہت بڑا ظلم کیا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کی خورشید جیسے شخص سے شادی کر دی ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ رتبہ کو ابھی بھی دولت ہی دکھائی دے رہی ہے۔ التمش جس طرح دولت مند اور خوبرو تھا، اس لیے اسے لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس کے ساتھ زیادتی کی اور اسے ایک غریب کے ساتھ بیاہ دیا۔ یہاں پر التمش کی ماں باپ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ التمش کی شادی اسکا سے ہو رہی ہے، کیونکہ اس کے ماموں نے ساری جائیداد اس کے نام جو کر دی ہے اور وہ اس وقت ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے۔ اسکا یہی چاہتی ہے کہ اس کی شادی دھوم دھام سے ہو، جیسے کہ رتبہ کی شادی دھوم دھام سے ہو رہی تھی۔ التمش اسے ایسے شاندار طریقے سے بیاہ کر لائے اور اس سے اتنی ہی محبت کرے جتنی کہ وہ رتبہ کے ساتھ کرتا تھا، لیکن اسکا کا یہ خواب ہی رہ جائے گا جب التمش اپنے ماں باپ کے سامنے یہ شرط رکھے گا کہ اس کی شادی بہت ہی سادگی کے ساتھ ہوگی۔ جس سادگی سے اس کا نکاح ہوا تھا، اسی سادگی سے وہ اپنی بیوی کو لے کر آئے گا۔ رتبہ اپنے باپ مہر علی خان سے بہت زیادہ ناراض ہے، اس لیے وہ دیکھے گی کہ خورشید نکاح کے بعد اس گھر سے چلا گیا ہے تو وہ اپنے باپ کو صاف صاف کہہ دے گی کہ وہ خورشید کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، اس لیے اسے بھی کراچی بھیج دیا جائے۔ دوسری طرف خورشید جس یونیورسٹی میں لیکچرار لگا ہے، اس یونیورسٹی میں اس کی ایک لڑکی کے ساتھ دوستی ہو چکی ہے۔ اس لڑکی کے ساتھ گپ شپ کرتے جب وہ اپنے فلیٹ کی طرف آ رہا ہوگا تو رستے میں سیڑھیوں پر رتبہ بیٹھی ہوگی۔ خورشید کے ساتھ لڑکی دیکھ کر اسے جلن ہوگی، وہ جان بوجھ کر اس لڑکی کے سامنے یہ جتلائے گی کہ خورشید اس کا شوہر ہے۔
खुर्शीद रुतबा को बोलेगा कि वो उसके साथ इस फ्लैट में नहीं रह सकती, मगर रुतबा अब ज़िद पर अड़ी है कि वो खुर्शीद के साथ इसी फ्लैट में रहेगी, क्योंकि उसे अपने बाप को इसकी गलती का एहसास तो दिलाना है। खुर्शीद की माँ खुर्शीद और रुतबा की शादी को लेकर बहुत ज़्यादा खुश हैं। उन्हें तो जैसे रुतबा और खुर्शीद की सूरत में जीने का मकसद मिल गया हो। लेकिन रुतबा है जो बिल्कुल भी खुश नहीं है। लेकिन रशीदा को यही लगता है शायद रुतबा खुर्शीद के साथ बहुत खुश हैं, मगर रुतबा है जिसके चेहरे पर खुशी का नामो निशान तक नहीं है। रुतबा यहाँ पर अपने बाप को ये बताना चाहती है कि वो बिल्कुल भी खुश नहीं है। इसलिए रुतबा फैसला करेगी कि वो अपने बाप की बड़ी सी हवेली में नहीं रहेगी, बल्कि वो खुर्शीद के साथ उसके छोटे से घर में रहेगी। इसे खुर्शीद के छोटे घर में देख कर और यूं ज़िंदगी गुजारते देख कर उसके बाप को पछतावा होने लगेगा कि रुतबा जो कुछ भी कर रही है वो सिर्फ इसीलिए कर रही है कि उसका बाप उसको इस हाल में देख कर पछताए कि उन्होंने जो फ़ैसला किया है वो गलत किया है और उन्होंने अपनी बेटी को किस जहन्नम में छोड़ दिया। अगर यहाँ पर देखा जाए तो मेहर अली ख़ान ने अपनी बेटी रुतबा के लिए जो भी फ़ैसला किया वो बेहतरीन है, लेकिन रुतबा को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं है। उसे यही लगता है कि उसके बाप ने उस पर बहुत बड़ा जुल्म किया है, क्योंकि उन्होंने उसकी खुर्शीद जैसे शख्स से शादी कर दी है जिसके पास कुछ भी नहीं है। रुतबा को अभी भी दौलत ही दिखाई दे रही है। अल्तमिश जिस तरह दौलतमंद और खूबरू था, इसलिए उसे लगता है कि उसके बाप ने उसके साथ ज़्यादती की और उसे एक गरीब के साथ ब्याह दिया। यहाँ पर अल्तमश की माँ बाप बहुत खुश हो रहे हैं कि अल्तमश की शादी अस्का से हो रही है, क्योंकि इसके मामू ने सारी जायदाद उसके नाम जो कर दी है और वो इस वक्त उनके लिए सोने की चिड़िया है। अस्का यही चाहती है कि उसकी शादी धूमधाम से हो, जैसे कि रुतबा की शादी धूमधाम से हो रही थी। अल्तमश इसे ऐसे शानदार तरीके से ब्याह कर लाए और इससे इतनी ही मोहब्बत करे जितनी कि वो रुतबा के साथ करता था। लेकिन अस्का का ये ख्वाब ही रह जाएगा जब अल्तमश अपने माँ बाप के सामने ये शर्त रखेगा कि उसकी शादी बहुत ही सादगी के साथ होगी। जिस सादगी से उसका निकाह हुआ था, इसी सादगी से वो अपनी बीवी को लेकर आएगा। रुतबा अपने बाप मेहर अली ख़ान से बहुत ज़्यादा नाराज़ है, इसलिए वो देखेगी कि खुर्शीद निकाह के बाद इस घर से चला गया है तो वो अपने बाप को साफ साफ कह देगी कि वो खुर्शीद के साथ रहना चाहती है, इसलिए उसे भी कराची भेज दिया जाए। दूसरी तरफ खुर्शीद जिस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर लगा है, इस यूनिवर्सिटी में उसकी एक लड़की के साथ दोस्ती हो चुकी है। इस लड़की के साथ गपशप करते जब वो अपने फ्लैट की तरफ आ रहा होगा तो रास्ते में सीढ़ियों पर रुतबा बैठी होगी। खुर्शीद के साथ लड़की देखकर उसे जलन होगी। वो जानबूझकर उस लड़की के सामने ये जुतलाएगी कि खुर्शीद उसका शोहर है। खुर्शीद रुतबा को बोलेगा कि वो उसके साथ इस फ्लैट में नहीं रह सकती, मगर रुतबा अब ज़िद पर अड़ी है कि वो खुर्शीद के साथ इसी फ्लैट में रहेगी, क्योंकि उसे अपने बाप को इसकी गलती का एहसास तो दिलाना है। खुर्शीद की माँ खुर्शीद और रुतबा की शादी को लेकर बहुत ज़्यादा खुश हैं। उन्हें तो जैसे रुतबा और खुर्शीद की सूरत में जीने का मकसद मिल गया हो। लेकिन रुतबा है जो बिल्कुल भी खुश नहीं है। लेकिन रशीदा को यही लगता है शायद रुतबा खुर्शीद के साथ बहुत खुश हैं, मगर रुतबा है जिसके चेहरे पर खुशी का नामो निशान तक नहीं है। रुतबा यहाँ पर अपने बाप को ये बताना चाहती है कि वो बिल्कुल भी खुश नहीं है। इसलिए रुतबा फैसला करेगी कि वो अपने बाप की बड़ी सी हवेली में नहीं रहेगी, बल्कि वो खुर्शीद के साथ उसके छोटे से घर में रहेगी। इसे खुर्शीद के छोटे घर में देख कर और यूं ज़िंदगी गुजारते देख कर उसके बाप को पछतावा होने लगेगा कि रुतबा जो कुछ भी कर रही है वो सिर्फ इसीलिए कर रही है कि उसका बाप उसको इस हाल में देख कर पछताए कि उन्होंने जो फ़ैसला किया है वो गलत किया है और उन्होंने अपनी बेटी को किस जहन्नम में छोड़ दिया। अगर यहाँ पर देखा जाए तो मेहर अली ख़ान ने अपनी बेटी रुतबा के लिए जो भी फ़ैसला किया वो बेहतरीन है, लेकिन रुतबा को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं है। उसे यही लगता है कि उसके बाप ने उस पर बहुत बड़ा जुल्म किया है, क्योंकि उन्होंने उसकी खुर्शीद जैसे शख्स से शादी कर दी है जिसके पास कुछ भी नहीं है। रुतबा को अभी भी दौलत ही दिखाई दे रही है। अल्तमिश जिस तरह दौलतमंद और खूबरू था, इसलिए उसे लगता है कि उसके बाप ने उसके साथ ज़्यादती की और उसे एक गरीब के साथ ब्याह दिया। यहाँ पर अल्तमश की माँ बाप बहुत खुश हो रहे हैं कि अल्तमश की शादी अस्का से हो रही है, क्योंकि इसके मामू ने सारी जायदाद उसके नाम जो कर दी है और वो इस वक्त उनके लिए सोने की चिड़िया है। अस्का यही चाहती है कि उसकी शादी धूमधाम से हो, जैसे कि रुतबा की शादी धूमधाम से हो रही थी। अल्तमश इसे ऐसे शानदार तरीके से ब्याह कर लाए और इससे इतनी ही मोहब्बत करे जितनी कि वो रुतबा के साथ करता था। लेकिन अस्का का ये ख्वाब ही रह जाएगा जब अल्तमश अपने माँ बाप के सामने ये शर्त रखेगा कि उसकी शादी बहुत ही सादगी के साथ होगी।
जिस सादगी से उसका निकाह हुआ था, इसी सादगी से वो अपनी बीवी को लेकर आएगा। रुतबा अपने बाप मेहर अली खान से बहुत ज़्यादा नाराज़ है, इसलिए वो देखेगी कि खुर्शीद निकाह के बाद इस घर से चला गया है तो वो अपने बाप को साफ साफ कह देगी कि वो खुर्शीद के साथ रहना चाहती है, इसलिए उसे भी कराची भेज दिया जाए। दूसरी तरफ खुर्शीद जिस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर लगा है, इस यूनिवर्सिटी में उसकी एक लड़की के साथ दोस्ती हो चुकी है। इस लड़की के साथ गपशप करते जब वो अपने फ्लैट की तरफ आ रहा होगा तो रास्ते में सीढ़ियों पर रुतबा बैठी होगी। खुर्शीद के साथ लड़की देखकर उसे जलन होगी। वो जानबूझकर उस लड़की के सामने ये जुतलाएगी कि खुर्शीद उसका शोहर है। खुर्शीद रुतबा को बोलेगा कि वो उसके साथ इस फ्लैट में नहीं रह सकती, मगर रुतबा अब जिद पर अड़ी है कि वो खुर्शीद के साथ इसी फ्लैट में रहेगी, क्योंकि उसे अपने बाप को इसकी गलती का एहसास तो दिलाना है। खुर्शीद की माँ खुर्शीद और रुतबा की शादी को लेकर बहुत ज़्यादा खुश हैं। उन्हें तो जैसे रुतबा और खुर्शीद की सूरत में जीने का मकसद मिल गया हो। लेकिन रुतबा है जो बिल्कुल भी खुश नहीं है। लेकिन रशीदा को यही लगता है शायद रुतबा खुर्शीद के साथ बहुत खुश हैं, मगर रुतबा है जिसके चेहरे पर खुशी का नामो निशान तक नहीं है। रुतबा यहाँ पर अपने बाप को ये बताना चाहती है कि वो बिल्कुल भी खुश नहीं है, इसलिए रुतबा फैसला करेगी कि वो अपने बाप की बड़ी सी हवेली में नहीं रहेगी, बल्कि वो खुर्शीद के साथ उसके छोटे से घर में रहेगी। इसे खुर्शीद के छोटे घर में देख कर और यूं ज़िंदगी गुजारते देख कर उसके बाप को पछतावा होने लगेगा कि रुतबा जो कुछ भी कर रही है वो सिर्फ इसीलिए कर रही है कि उसका बाप उसको इस हाल में देख कर पछताए कि उन्होंने जो फ़ैसला किया है वो गलत किया है और उन्होंने अपनी बेटी को किस जहन्नम में छोड़ दिया। अगर यहाँ पर देखा जाए तो मेहर अली खान ने अपनी बेटी रुतबा के लिए जो भी फ़ैसला किया वो बेहतरीन है, लेकिन रुतबा को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं है। उसे यही लगता है कि उसके बाप ने उस पर बहुत बड़ा जुल्म किया है, क्योंकि उन्होंने उसकी खुर्शीद जैसे शख्स से शादी कर दी है जिसके पास कुछ भी नहीं है। रुतबा को अभी भी दौलत ही दिखाई दे रही है। अल्तमिश जिस तरह दौलतमंद और खूबरू था, इसलिए उसे लगता है कि उसके बाप ने उसके साथ ज़्यादती की और उसे एक गरीब के साथ ब्याह दिया। यहाँ पर अल्तमश की माँ बाप बहुत खुश हो रहे हैं कि अल्तमश की शादी अस्का से हो रही है, क्योंकि इसके मामू ने सारी जायदाद उसके नाम जो कर दी है और वो इस वक्त उनके लिए सोने की चिड़िया है। अस्का यही चाहती है कि उसकी शादी धूमधाम से हो, जैसे कि रुतबा की शादी धूमधाम से हो रही थी। अल्तमश इसे ऐसे शानदार तरीके से ब्याह कर लाए और इससे इतनी ही मोहब्बत करे जितनी कि वो रुतबा के साथ करता था। लेकिन अस्का का ये ख्वाब ही रह जाएगा जब अल्तमश अपने माँ बाप के सामने ये शर्त रखेगा कि उसकी शादी बहुत ही सादगी के साथ होगी। जिस सादगी से उसका निकाह हुआ था, इसी सादगी से वो अपनी बीवी को लेकर आएगा। रुतबा अपने बाप मेहर अली खान से बहुत ज़्यादा नाराज़ है, इसलिए वो देखेगी कि खुर्शीद निकाह के बाद इस घर से चला गया है तो वो अपने बाप को साफ साफ कह देगी कि वो खुर्शीद के साथ रहना चाहती है, इसलिए उसे भी कराची भेज दिया जाए। दूसरी तरफ खुर्शीद जिस यूनिवर्सिटी में लेक्चरर लगा है, इस यूनिवर्सिटी में उसकी एक लड़की के साथ दोस्ती हो चुकी है। इस लड़की के साथ गपशप करते जब वो अपने फ्लैट की तरफ आ रहा होगा तो रास्ते में सीढ़ियों पर रुतबा बैठी होगी। खुर्शीद के साथ लड़की देखकर उसे जलन होगी। वो जानबूझकर उस लड़की के सामने ये जुतलाएगी कि खुर्शीद उसका शोहर है। खुर्शीद रुतबा को बोलेगा कि वो उसके साथ इस फ्लैट में नहीं रह सकती, मगर रुतबा अब जिद पर अड़ी है कि वो खुर्शीद के साथ इसी फ्लैट में रहेगी, क्योंकि उसे अपने बाप को इसकी गलती का एहसास तो दिलाना है। खुर्शीद की माँ खुर्शीद और रुतबा की शादी को लेकर बहुत ज़्यादा खुश हैं। उन्हें तो जैसे रुतबा और खुर्शीद की सूरत में जीने का मकसद मिल गया हो। लेकिन रुतबा है जो बिल्कुल भी खुश नहीं है। लेकिन रशीदा को यही लगता है शायद रुतबा खुर्शीद के साथ बहुत खुश हैं, मगर रुतबा है जिसके चेहरे पर खुशी का नामो निशान तक नहीं है। रुतबा यहाँ पर अपने बाप को ये बताना चाहती है कि वो बिल्कुल भी खुश नहीं है, इसलिए रुतबा फैसला करेगी कि वो अपने बाप की बड़ी सी हवेली में नहीं रहेगी, बल्कि वो खुर्शीद के साथ उसके छोटे से घर में रहेगी। इसे खुर्शीद के छोटे घर में देख कर और यूं ज़िंदगी गुजारते देख कर उसके बाप को पछतावा होने लगेगा कि रुतबा जो कुछ भी कर रही है वो सिर्फ इसीलिए कर रही है कि उसका बाप उसको इस हाल में देख कर पछताए कि उन्होंने जो फ़ैसला किया है वो गलत किया है और उन्होंने अपनी बेटी को किस जहन्नम में छोड़ दिया। अगर यहाँ पर देखा जाए तो मेहर अली खान ने अपनी बेटी रुतबा के लिए जो भी फ़ैसला किया वो बेहतरीन है, लेकिन रुतबा को इस बात का बिल्कुल भी एहसास नहीं है। उसे यही लगता है कि उसके बाप ने उस पर बहुत बड़ा जुल्म किया है, क्योंकि उन्होंने उसकी खुर्शीद जैसे शख्स से शादी कर दी है जिसके पास कुछ भी नहीं है। रुतबा को अभी भी दौलत ही दिखाई दे रही है। अल्तमिश जिस तरह दौलतमंद और खूबरू था, इसलिए उसे लगता है कि उसके बाप ने उसके साथ ज़्यादती की और उसे एक गरीब के साथ ब्याह दिया। यहाँ पर अल्तमश की माँ बाप बहुत खुश हो रहे हैं कि अल्तमश की शादी अस्का से हो रही है,
کیونکہ اس کے ماموں نے ساری جائیداد اس کے نام جو کر دی ہے اور وہ اس وقت ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے۔ اسکا یہی چاہتی ہے کہ اس کی شادی دھوم دھام سے ہو، جیسے کہ رتبہ کی شادی دھوم دھام سے ہو رہی تھی۔ التمش اسے ایسے شاندار طریقے سے بیاہ کر لائے اور اس سے اتنی ہی محبت کرے جتنی کہ وہ رتبہ کے ساتھ کرتا تھا، لیکن اسکا کا یہ خواب ہی رہ جائے گا جب التمش اپنے ماں باپ کے سامنے یہ شرط رکھے گا کہ اس کی شادی بہت ہی سادگی کے ساتھ ہوگی۔ جس سادگی سے اس کا نکاح ہوا تھا، اسی سادگی سے وہ اپنی بیوی کو لے کر آئے گا۔ رتبہ اپنے باپ مہر علی خان سے بہت زیادہ ناراض ہے، اس لیے وہ دیکھے گی کہ خورشید نکاح کے بعد اس گھر سے چلا گیا ہے تو وہ اپنے باپ کو صاف صاف کہہ دے گی کہ وہ خورشید کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، اس لیے اسے بھی کراچی بھیج دیا جائے۔ دوسری طرف خورشید جس یونیورسٹی میں لیکچرر لگا ہے، اس یونیورسٹی میں اس کی ایک لڑکی کے ساتھ دوستی ہو چکی ہے۔ اس لڑکی کے ساتھ گپ شپ کرتے جب وہ اپنے فلیٹ کی طرف آ رہا ہوگا تو راستے میں سیڑھیوں پر رتبہ بیٹھی ہوگی۔ خورشید کے ساتھ لڑکی دیکھ کر اسے جلن ہوگی، وہ جان بوجھ کر اس لڑکی کے سامنے یہ جتلائے گی کہ خورشید اس کا شوہر ہے۔ خورشید رتبہ کو بولے گا کہ وہ اس کے ساتھ اس فلیٹ میں نہیں رہ سکتی، مگر رتبہ اب ضد پر اڑی ہے کہ وہ خورشید کے ساتھ اسی فلیٹ میں رہے گی کیونکہ اسے اپنے باپ کو اس کی غلطی کا احساس تو دلانا ہے۔ خورشید کی ماں خورشید اور رتبہ کی شادی کو لے کر بہت زیادہ خوش ہیں۔ انہیں تو جیسے رتبہ اور خورشید کی صورت میں جینے کا مقصد مل گیا ہو، لیکن رتبہ ہے جو بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ لیکن رشیدہ کو یہی لگتا ہے شاید رتبہ خورشید کے ساتھ بہت خوش ہیں، مگر رتبہ ہے جس کے چہرے پر خوشی کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ رتبہ یہاں پر اپنے باپ کو یہ بتانا چاہتی ہے کہ وہ بالکل بھی خوش نہیں ہے، اس لیے رتبہ فیصلہ کرے گی کہ وہ اپنے باپ کی بڑی سی حویلی میں نہیں رہے گی، بلکہ وہ خورشید کے ساتھ اس کے چھوٹے سے گھر میں رہے گی۔ اسے خورشید کے چھوٹے گھر میں دیکھ کر اور یوں زندگی گزارتے دیکھ کر اس کے باپ کو پچھتاوا ہونے لگے گا کہ رتبہ جو کچھ بھی کر رہی ہے وہ صرف اسی لیے کر رہی ہے کہ اس کا باپ اس کو اس حال میں دیکھ کر پچھتائے کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ غلط کیا ہے اور انہوں نے اپنی بیٹی کو کس جہنم میں چھوڑ دیا۔ اگر یہاں پر دیکھا جائے تو مہر علی خان نے اپنی بیٹی رتبہ کے لیے جو بھی فیصلہ کیا وہ بہترین ہے، لیکن رتبہ کو اس بات کا بالکل بھی احساس نہیں ہے۔ اسے یہی لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس پر بہت بڑا ظلم کیا ہے کیونکہ انہوں نے اس کی خورشید جیسے شخص سے شادی کر دی ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ رتبہ کو ابھی بھی دولت ہی دکھائی دے رہی ہے۔ التمش جس طرح دولت مند اور خوبرو تھا، اس لیے اسے لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس کے ساتھ زیادتی کی اور اسے ایک غریب کے ساتھ بیاہ دیا۔ یہاں پر التمش کی ماں باپ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ التمش کی شادی اسکا سے ہو رہی ہے کیونکہ اس کے ماموں نے ساری جائیداد اس کے نام جو کر دی ہے اور وہ اس وقت ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے۔ اسکا یہی چاہتی ہے کہ اس کی شادی دھوم دھام سے ہو، جیسے کہ رتبہ کی شادی دھوم دھام سے ہو رہی تھی۔ التمش اسے ایسے شاندار طریقے سے بیاہ کر لائے اور اس سے اتنی ہی محبت کرے جتنی کہ وہ رتبہ کے ساتھ کرتا تھا، لیکن اسکا کا یہ خواب ہی رہ جائے گا جب التمش اپنے ماں باپ کے سامنے یہ شرط رکھے گا کہ اس کی شادی بہت ہی سادگی کے ساتھ ہوگی۔ جس سادگی سے اس کا نکاح ہوا تھا، اسی سادگی سے وہ اپنی بیوی کو لے کر آئے گا۔ رتبہ اپنے باپ مہر علی خان سے بہت زیادہ ناراض ہے، اس لیے وہ دیکھے گی کہ خورشید نکاح کے بعد اس گھر سے چلا گیا ہے تو وہ اپنے باپ کو صاف صاف کہہ دے گی کہ وہ خورشید کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، اس لیے اسے بھی کراچی بھیج دیا جائے۔ دوسری طرف خورشید جس یونیورسٹی میں لیکچرر لگا ہے، اس یونیورسٹی میں اس کی ایک لڑکی کے ساتھ دوستی ہو چکی ہے۔ اس لڑکی کے ساتھ گپ شپ کرتے جب وہ اپنے فلیٹ کی طرف آ رہا ہوگا تو راستے میں سیڑھیوں پر رتبہ بیٹھی ہوگی۔ خورشید کے ساتھ لڑکی دیکھ کر اسے جلن ہوگی، وہ جان بوجھ کر اس لڑکی کے سامنے یہ جتلائے گی کہ خورشید اس کا شوہر ہے۔ خورشید رتبہ کو بولے گا کہ وہ اس کے ساتھ اس فلیٹ میں نہیں رہ سکتی، مگر رتبہ اب ضد پر اڑی ہے کہ وہ خورشید کے ساتھ اسی فلیٹ میں رہے گی کیونکہ اسے اپنے باپ کو اس کی غلطی کا احساس تو دلانا ہے۔ خورشید کی ماں خورشید اور رتبہ کی شادی کو لے کر بہت زیادہ خوش ہیں۔ انہیں تو جیسے رتبہ اور خورشید کی صورت میں جینے کا مقصد مل گیا ہو، لیکن رتبہ ہے جو بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ لیکن رشیدہ کو یہی لگتا ہے شاید رتبہ خورشید کے ساتھ بہت خوش ہیں، مگر رتبہ ہے جس کے چہرے پر خوشی کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ رتبہ یہاں پر اپنے باپ کو یہ بتانا چاہتی ہے کہ وہ بالکل بھی خوش نہیں ہے، اس لیے رتبہ فیصلہ کرے گی کہ وہ اپنے باپ کی بڑی سی حویلی میں نہیں رہے گی، بلکہ وہ خورشید کے ساتھ اس کے چھوٹے سے گھر میں رہے گی۔ اسے خورشید کے چھوٹے گھر میں دیکھ کر اور یوں زندگی گزارتے دیکھ کر اس کے باپ کو پچھتاوا ہونے لگے گا کہ رتبہ جو کچھ بھی کر رہی ہے وہ صرف اسی لیے کر رہی ہے کہ اس کا باپ اس کو اس حال میں دیکھ کر پچھتائے کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ غلط کیا ہے اور انہوں نے اپنی بیٹی کو کس جہنم میں چھوڑ دیا۔ اگر یہاں پر دیکھا جائے تو مہر علی خان نے اپنی بیٹی
رتبہ کے لیے جو بھی فیصلہ کیا وہ بہترین ہے، لیکن رتبہ کو اس بات کا بالکل بھی احساس نہیں ہے۔ اسے یہی لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس پر بہت بڑا ظلم کیا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کی خورشید جیسے شخص سے شادی کر دی ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ رتبہ کو ابھی بھی دولت ہی دکھائی دے رہی ہے۔ التمش جس طرح دولت مند اور خوبرو تھا، اس لیے اسے لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس کے ساتھ زیادتی کی اور اسے ایک غریب کے ساتھ بیاہ دیا۔ یہاں پر التمش کی ماں باپ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ التمش کی شادی اسکا سے ہو رہی ہے، کیونکہ اس کے ماموں نے ساری جائیداد اس کے نام جو کر دی ہے اور وہ اس وقت ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے۔ اسکا یہی چاہتی ہے کہ اس کی شادی دھوم دھام سے ہو، جیسے کہ رتبہ کی شادی دھوم دھام سے ہو رہی تھی۔ التمش اسے ایسے شاندار طریقے سے بیاہ کر لائے اور اس سے اتنی ہی محبت کرے جتنی کہ وہ رتبہ کے ساتھ کرتا تھا، لیکن اسکا کا یہ خواب ہی رہ جائے گا جب التمش اپنے ماں باپ کے سامنے یہ شرط رکھے گا کہ اس کی شادی بہت ہی سادگی کے ساتھ ہوگی۔ جس سادگی سے اس کا نکاح ہوا تھا، اسی سادگی سے وہ اپنی بیوی کو لے کر آئے گا۔ رتبہ اپنے باپ مہر علی خان سے بہت زیادہ ناراض ہے، اس لیے وہ دیکھے گی کہ خورشید نکاح کے بعد اس گھر سے چلا گیا ہے تو وہ اپنے باپ کو صاف صاف کہہ دے گی کہ وہ خورشید کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، اس لیے اسے بھی کراچی بھیج دیا جائے۔ دوسری طرف خورشید جس یونیورسٹی میں لیکچرر لگا ہے، اس یونیورسٹی میں اس کی ایک لڑکی کے ساتھ دوستی ہو چکی ہے۔ اس لڑکی کے ساتھ گپ شپ کرتے جب وہ اپنے فلیٹ کی طرف آ رہا ہوگا تو رستے میں سیڑھیوں پر رتبہ بیٹھی ہوگی۔ خورشید کے ساتھ لڑکی دیکھ کر اسے جلن ہوگی۔ وہ جان بوجھ کر اس لڑکی کے سامنے یہ جتلائے گی کہ خورشید اس کا شوہر ہے۔ خورشید رتبہ کو بولے گا کہ وہ اس کے ساتھ اس فلیٹ میں نہیں رہ سکتی، مگر رتبہ اب ضد پر اڑی ہے کہ وہ خورشید کے ساتھ اسی فلیٹ میں رہے گی، کیونکہ اسے اپنے باپ کو اس کی غلطی کا احساس تو دلانا ہے۔ خورشید کی ماں خورشید اور رتبہ کی شادی کو لے کر بہت زیادہ خوش ہیں۔ انہیں تو جیسے رتبہ اور خورشید کی صورت میں جینے کا مقصد مل گیا ہو، لیکن رتبہ ہے جو بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ لیکن رشیدہ کو یہی لگتا ہے شاید رتبہ خورشید کے ساتھ بہت خوش ہیں، مگر رتبہ ہے جس کے چہرے پر خوشی کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ رتبہ یہاں پر اپنے باپ کو یہ بتانا چاہتی ہے کہ وہ بالکل بھی خوش نہیں ہے، اس لیے رتبہ فیصلہ کرے گی کہ وہ اپنے باپ کی بڑی سی حویلی میں نہیں رہے گی، بلکہ وہ خورشید کے ساتھ اس کے چھوٹے سے گھر میں رہے گی۔ اسے خورشید کے چھوٹے گھر میں دیکھ کر اور یوں زندگی گزارتے دیکھ کر اس کے باپ کو پچھتاوا ہونے لگے گا کہ رتبہ جو کچھ بھی کر رہی ہے وہ صرف اسی لیے کر رہی ہے کہ اس کا باپ اس کو اس حال میں دیکھ کر پچھتائے کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ غلط کیا ہے اور انہوں نے اپنی بیٹی کو کس جہنم میں چھوڑ دیا۔ اگر یہاں پر دیکھا جائے تو مہر علی خان نے اپنی بیٹی رتبہ کے لیے جو بھی فیصلہ کیا وہ بہترین ہے، لیکن رتبہ کو اس بات کا بالکل بھی احساس نہیں ہے۔ اسے یہی لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس پر بہت بڑا ظلم کیا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کی خورشید جیسے شخص سے شادی کر دی ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ رتبہ کو ابھی بھی دولت ہی دکھائی دے رہی ہے۔ التمش جس طرح دولت مند اور خوبرو تھا، اس لیے اسے لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس کے ساتھ زیادتی کی اور اسے ایک غریب کے ساتھ بیاہ دیا۔ یہاں پر التمش کی ماں باپ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ التمش کی شادی اسکا سے ہو رہی ہے، کیونکہ اس کے ماموں نے ساری جائیداد اس کے نام جو کر دی ہے اور وہ اس وقت ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے۔ اسکا یہی چاہتی ہے کہ اس کی شادی دھوم دھام سے ہو، جیسے کہ رتبہ کی شادی دھوم دھام سے ہو رہی تھی۔ التمش اسے ایسے شاندار طریقے سے بیاہ کر لائے اور اس سے اتنی ہی محبت کرے جتنی کہ وہ رتبہ کے ساتھ کرتا تھا، لیکن اسکا کا یہ خواب ہی رہ جائے گا جب التمش اپنے ماں باپ کے سامنے یہ شرط رکھے گا کہ اس کی شادی بہت ہی سادگی کے ساتھ ہوگی۔ جس سادگی سے اس کا نکاح ہوا تھا، اسی سادگی سے وہ اپنی بیوی کو لے کر آئے گا۔ رتبہ اپنے باپ مہر علی خان سے بہت زیادہ ناراض ہے، اس لیے وہ دیکھے گی کہ خورشید نکاح کے بعد اس گھر سے چلا گیا ہے تو وہ اپنے باپ کو صاف صاف کہہ دے گی کہ وہ خورشید کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، اس لیے اسے بھی کراچی بھیج دیا جائے۔ دوسری طرف خورشید جس یونیورسٹی میں لیکچرر لگا ہے، اس یونیورسٹی میں اس کی ایک لڑکی کے ساتھ دوستی ہو چکی ہے۔ اس لڑکی کے ساتھ گپ شپ کرتے جب وہ اپنے فلیٹ کی طرف آ رہا ہوگا تو رستے میں سیڑھیوں پر رتبہ بیٹھی ہوگی۔ خورشید کے ساتھ لڑکی دیکھ کر اسے جلن ہوگی۔ وہ جان بوجھ کر اس لڑکی کے سامنے یہ جتلائے گی کہ خورشید اس کا شوہر ہے۔ خورشید رتبہ کو بولے گا کہ وہ اس کے ساتھ اس فلیٹ میں نہیں رہ سکتی، مگر رتبہ اب ضد پر اڑی ہے کہ وہ خورشید کے ساتھ اسی فلیٹ میں رہے گی، کیونکہ اسے اپنے باپ کو اس کی غلطی کا احساس تو دلانا ہے۔ خورشید کی ماں خورشید اور رتبہ کی شادی کو لے کر بہت زیادہ خوش ہیں۔ انہیں تو جیسے رتبہ اور خورشید کی صورت میں جینے کا مقصد مل گیا ہو، لیکن رتبہ ہے جو بالکل بھی خوش نہیں ہے۔ لیکن رشیدہ کو یہی لگتا ہے شاید رتبہ خورشید کے ساتھ بہت خوش ہیں، مگر رتبہ ہے جس کے چہرے پر خوشی کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ رتبہ یہاں پر اپنے باپ کو یہ بتانا چاہتی ہے کہ وہ بالکل بھی خوش نہیں ہے،
اس لیے رتبہ فیصلہ کرے گی کہ وہ اپنے باپ کی بڑی سی حویلی میں نہیں رہے گی، بلکہ وہ خورشید کے ساتھ اس کے چھوٹے سے گھر میں رہے گی۔ اسے خورشید کے چھوٹے گھر میں دیکھ کر اور یوں زندگی گزارتے دیکھ کر اس کے باپ کو پچھتاوا ہونے لگے گا کہ رتبہ جو کچھ بھی کر رہی ہے وہ صرف اسی لیے کر رہی ہے کہ اس کا باپ اس کو اس حال میں دیکھ کر پچھتائے کہ انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ غلط کیا ہے اور انہوں نے اپنی بیٹی کو کس جہنم میں چھوڑ دیا۔ اگر یہاں پر دیکھا جائے تو مہر علی خان نے اپنی بیٹی رتبہ کے لیے جو بھی فیصلہ کیا وہ بہترین ہے، لیکن رتبہ کو اس بات کا بالکل بھی احساس نہیں ہے۔ اسے یہی لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس پر بہت بڑا ظلم کیا ہے، کیونکہ انہوں نے اس کی خورشید جیسے شخص سے شادی کر دی ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ رتبہ کو ابھی بھی دولت ہی دکھائی دے رہی ہے۔ التمش جس طرح دولت مند اور خوبرو تھا، اس لیے اسے لگتا ہے کہ اس کے باپ نے اس کے ساتھ زیادتی کی اور اسے ایک غریب کے ساتھ بیاہ دیا۔ یہاں پر التمش کی ماں باپ بہت خوش ہو رہے ہیں کہ التمش کی شادی اسکا سے ہو رہی ہے، کیونکہ اس کے ماموں نے ساری جائیداد اس کے نام جو کر دی ہے اور وہ اس وقت ان کے لیے سونے کی چڑیا ہے۔ اسکا یہی چاہتی ہے کہ اس کی شادی دھوم دھام سے ہو، جیسے کہ رتبہ کی شادی دھوم دھام سے ہو رہی تھی۔ التمش اسے ایسے شاندار طریقے سے بیاہ کر لائے اور اس سے اتنی ہی محبت کرے جتنی کہ وہ رتبہ کے ساتھ کرتا تھا، لیکن اسکا کا یہ خواب ہی رہ جائے گا جب التمش اپنے ماں باپ کے سامنے یہ شرط رکھے گا کہ اس کی شادی بہت ہی سادگی کے ساتھ ہوگی۔ جس سادگی سے اس کا نکاح ہوا تھا، اسی سادگی سے وہ اپنی بیوی کو لے کر آئے گا۔ رتبہ اپنے باپ مہر علی خان سے بہت زیادہ ناراض ہے، اس لیے وہ دیکھے گی کہ خورشید نکاح کے بعد اس گھر سے چلا گیا ہے تو وہ اپنے باپ کو صاف صاف کہہ دے گی کہ وہ خورشید کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، اس لیے اسے بھی کراچی بھیج دیا جائے۔ دوسری طرف خورشید جس یونیورسٹی میں لیکچرار لگا ہے، اس یونیورسٹی میں اس کی ایک لڑکی کے ساتھ دوستی ہو چکی ہے۔ اس لڑکی کے ساتھ گپ شپ کرتے جب وہ اپنے فلیٹ کی طرف آ رہا ہوگا تو رستے میں سیڑھیوں پر رتبہ بیٹھی ہوگی۔ خورشید کے ساتھ لڑکی دیکھ کر اسے جلن ہوگی، وہ جان بوجھ کر اس لڑکی کے سامنے یہ جتلائے گی کہ خورشید اس کا شوہر ہے۔ خورشید رتبہ کو بولے گا کہ وہ اس کے ساتھ اس فلیٹ میں نہیں رہ سکتی، مگر رتبہ اب ضد پر اڑی ہے کہ وہ خورشید کے ساتھ اسی فلیٹ میں رہے گی، کیونکہ اسے اپنے باپ کو اس کی غلطی کا احساس تو دلانا ہے۔